Yeah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأحل الله البيع وحرم الربا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: دعوا الناس يرزق الله بعضهم ببعض. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله هو المسعر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. قرآن مجید کی چند آیات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث، بلکہ چند حدیثیں پڑھی ہیں. دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور پھر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اللہ نے ہمیں کلمے کی توفیق دی، ایمان کی توفیق دی، کفر کے اندھیروں سے، کفر کی ظلمتوں سے ہمیں بچایا. کفر کے اندھیروں میں، کفر کی ظلمتوں میں جو نقصانات ہیں، وہ نقصانات اتنے زیادہ ہیں کہ انسان کی آخرت تو تباہ ہوتی ہے، ساتھ ساتھ اس کی دنیا بھی برباد ہو جاتی ہے. سب کچھ ہونے کے باوجود اسے سکون نہیں ملتا. اور ایمان کی نعمت جسے مل جائے، اس کے پاس کچھ بھی نہ ہو، پھر بھی سکون اور تسلی اسے رہتی ہے. تو اللہ نے ایمان کی توفیق اور ایمان کی نعمت تو ہم سب کو دے دی، وہ تو غریبی میں فری میں مل گئی. لیکن ہمارے کرنے کا جو کام ہے وہ ہم پورا نہیں کر رہے. یعنی ایمان ہم سے جن چیزوں کا تقاضا کرتا ہے، جن چیزوں کا ہم سے مطالبہ کرتا ہے، ان مطالبات کو پورا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یعنی جو چیز غریبی میں فری میں مل گئی تو ہم کہتے ہیں جو خود سے مل گئی ٹھیک ہے، خود سے کچھ کرنے کے لیے تیار، بولو بھائی، نہیں. یہ بھی بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے ہمیں ایمان دے دیا، یہ کام آئے گا انشاءاللہ آخرت میں. لیکن یہ ناشکری کی بات ہے کہ آپ ڈھیٹ بن کے بیٹھ جائیں اور جو نعمت اللہ نے آپ کو دی ہے اس کے تقاضوں پر عمل نہ کریں، اس سے اللہ کو غضب آئے گا. معاشرے میں جو چیز چل رہی ہے وہ یہ چل رہی ہے
کہ جتنا اسلام کو فالو کرنا اس کی ہمیں معاشرہ اجازت دیتا ہے، کلچر اجازت دیتا ہے، اس حد تک فالو کرو. جہاں کلچر اور خاندان اجازت نہیں دیتا وہاں اسلام پر چلنے کی چندہ ضرورت نہیں ہے. یہ مارکیٹ میں چل یہ رہا ہے، سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے ہیں؟ اب ہم مسلمان ہیں اس لیے کہ مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے، یعنی ہمارے گھر کے ماحول میں اسلام چل رہا ہے. اللہ نہ کرے کوئی اسلام کو چھوڑ دے تو ابا اماں گھر سے بولو نا نکال دیں گے. شادی بیاہ میں مشکلات، ہر آدمی لان تان کرے گا. وراثت کے مسائل پیچیدہ ہو جائیں گے، اتنے مسائل کھڑے ہو جائیں گے. تو اسلام کو قبول کر کے رکھنا وہ تو ہماری مجبوری بن چکی ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ یہ بھی اللہ کی نعمت ہے کہ اللہ نے مجبوری ہی بنا دیا. چلو زبردستی ہی اللہ ہدایت پہ چلا رہا ہے ہمیں. تو صرف اتنا اسلام کہ چونکہ کلچر مسلمان، ہم ایک اسلامی کنٹری میں رہتے ہیں، ابا دادا بہن بھائی چاچا ماموں جو کسی زمانے میں ہوا کرتے تھے اب تھوڑے سے شارٹ سے ہو گئے ہیں، وہ سب کیا ہیں؟ مسلمان. یہ ابا دادا شارٹ سے یاد آیا، وہ میرا بیان ہوا تھا ابھی، بار بار اس کو ہائی لائٹ نہیں کرنا چاہیے لیکن ابھی تک لوگوں کے کمنٹس آ رہے ہیں تو میں نے سوچا کہ ایک بات میں تسلی سے ریکارڈ کروا دوں گا. جن لوگوں نے میرے بیانات سنے ہیں، شروع سے سنتے آ رہے ہیں، میں 15 سال سے یہ رٹ لگا رہا ہوں کہ نسل بولو بھائی بڑھاؤ. اس سے پتہ چلتا ہے کہ میں نسل بڑھانے کو اچھا سمجھتا ہوں. اور بارہا اپنی محفلوں میں، مجلسوں میں اس بات کا لوگوں کے سامنے تذکرہ کرتا ہوں کہ ہماری جو قوم ہے پختونخوا، خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے لوگ، ان کی نسل الحمدللہ تیزی سے بڑھ رہی ہے. جو لوگ بھی میرا بیان سنتے ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ میں اس بات کو ایک خوبی کے طور پر بیان کرتا ہوں. باقی قوموں کی، جس میں پنجاب کے لوگ بھی ہیں اور کراچی کے لوگ بھی ہیں، سندھ کے لوگ بھی ہیں، ان کا گروتھ ریشو بولو بھائی کم ہے. تو اسلام کی جو، یعنی اسلام مسلمانوں کا جو گروتھ ریشو بڑھ رہا ہے بر صغیر میں، اس میں خیبر پختونخوا یا پشتو اسپیکنگ لوگوں کا دخل زیادہ ہے. تو یہ تعریف ہے، یہ برائی نہیں ہے. اسی بیان میں میں نے یہ بات بھی کہی کہ چوروں کی نسل بھی بولو بھائی بڑھ رہی ہے. اب آپ دو جملوں کو ملاؤ. ایک آدمی جب آپ سے کہتا ہے کہ میرے پاس زید آیا اور عمر بھی آیا، تو پتہ چلا کہ عمر یہ زید کے بولے نا علاوہ کی بات ہو رہی ہے، یہاں عمر سے زید مراد نہیں ہے. تو جب میں اپنے بیان میں کہہ رہا ہوں کہ پشتو بولنے والوں کی نسل بڑھ رہی ہے اور چوروں کی بھی بڑھ رہی ہے، تو صاف پتہ چل رہا ہے کہ چور ان کے علاوہ کو کہہ رہا ہوں، اور وہ چوروں جن کی نسل بڑھ رہی ہے ان کا تعلق کسی قوم سے نہیں ہے، وہ ہر قوم میں ہوتے ہیں. تو نسل بڑھنے کی دو وجوہات ہیں، یا تو آپ کا فیملی سسٹم مضبوط ہو یا آپ مذہب کو زیادہ فالو کرتے ہیں. ایک وجہ تو یہ ہے، یہ وجہ پشتو بولنے والوں میں پائی جاتی ہے، اور ایک وجہ یہ ہے کہ مذہب سے محبت نہیں، نہ آپ کو مذہب سے محبت، نہ کوئی آپ کی فیملی سسٹم اسٹرانگ ہے، بس آپ برساتی مینڈکوں کی طرح پیدا کرتے چلے جا رہے ہیں. وہ اس لیے کہ آپ کا ارادہ نہیں ہے، بغیر ارادے کے ہو رہے ہیں، اور آپ کی کو تربیت کی بھی فکر نہیں ہے، ایجوکیشن کی، تعلیم کی بھی فکر نہیں ہے، بچوں کو کھلانے کی بھی فکر نہیں ہے، بیوی کو کھلانے کی بھی فکر نہیں ہے. تو یہ چور قسم کے لوگ ہیں جن کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے.
تو یہ والا جو جملہ تھا یہ لوگوں نے اٹھا کے فٹ کر دیا پشتو بولنے والوں پر, اور ایک طوفان نے بدتمیزی میرے خلاف اب تک چل رہا ہے. تو کسی کی بات کو سمجھا کریں, سمجھ میں آ رہی ہے کہ بندہ بول کیا رہا ہے, اور اس کا بیک گراؤنڈ بھی دیکھا کریں پہلے کیا کرتا رہا ہے وہ. اگر میرا مقصد قوم پرستی ہوتی تو میں نے بیانات میں کتنی مرتبہ, جب میں پشاور سے ہو کر آیا 2-3 سال پہلے, وہاں کے ڈیفنس کا ماحول دیکھا میں نے, تو میں نے بتایا لوگوں کو بیان میں کہ میں نے لاہور کا ڈیفنس بھی دیکھا ہے, کراچی کا ڈیفنس بھی دیکھا ہے, اور کے پی کے کا, پشاور کا بھی. پشاور کے ڈیفنس میں مجھے بے پردہ عورتیں نظر نہیں آئیں, حالانکہ جو پوش ایریاز ہوتے ہیں ان میں خواتین ماڈرن زیادہ ہوتی ہیں. تو یہ بات میں نے اپنے بیان میں بتائی ہے, لیکن وہ کہیں کلپ مل نہیں رہا, پتہ نہیں کہاں کہ وہ کلپ, اس قسم کے کلپ تھوڑی بنیں گے. ایک دفعہ میں نے بیان میں بتایا کہ بھائی پشاور میں جو چاند کا مسئلہ چل رہا ہے, چاند کا مسئلہ, وہ پوری امت جو اس وقت یعنی بر صغیر کے جتنے بھی علماء ہیں ان کی تحقیق کے خلاف ہے. یہ بیان ہوا ہوگا میرا 5-6 سال پہلے, کہ وہ اس کی تحقیق کے خلاف ہے. اس پہ جو اس وقت اتنے زیادہ میرے بیانات نیٹ پہ نہیں چلتے تھے, آڈیو بیان ہوتے تھے نیٹ پہ جاتے تھے, مگر اتنے زیادہ نہیں جتنے اب جا رہے ہیں. اس پر ایک صاحب نے مجھے اس قدر بری بھری بری بری گالیاں بھیجیں اور اس کو مہاجر اور پٹھان کا مسئلہ بنا دیا, اور یہ لکھ کے بھیجا کہ تم چونکہ کراچی کے ہو, مہاجر ہو, تمہیں پٹھانوں سے نفرت ہے, لہذا پشاور کے چاند سے نفرت ہے, تمہیں پشاور کا چاند. اتنی گالیاں, کئی لوگوں کے میسج آئے. تو میں نے کہا میرے بھائی پشاور کے چاند کا پٹھان مہاجر مسئلے سے کوئی تعلق ہے؟ یہ تو ہمارے بہت سے اکابر وہ لکھتے آئے ہیں کہ بھائی ایک علمی مسئلہ ہے, اور اس میں ہم جو وہاں پر ایک دن پہلے عید ہوتی ہے ہم اس کو علمی دلائل کی بیس پر نہیں مانتے. لیکن عصبیت, لسانیت ایسی چیز ہے کہ ذرہ برابر بھی آپ کی زبان دائیں بائیں ہوئی اور ایک پروپیگنڈا شروع ہو جاتا ہے. کسی کی بات کو اگر میرے, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میری زبان سے لغزش ہوئی ہے, میں نے الفاظ ایسے استعمال کیے ہیں جس سے قوم پرستی کی بو آ رہی ہے, تو آپ کو پہلے چاہیے تھا کہ آپ مجھ سے براہ راست رابطہ کرتے یا میرے بڑوں سے رابطہ کرتے کہ حضرت انہوں نے یہ الفاظ ممبر پہ کہے ہیں, اس سے قوم پرستی کی بو آ رہی ہے, تو ان سے وضاحت طلب کریں کہ آپ کہنا کیا چاہ رہے تھے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ کے کہنا کچھ چاہ رہے ہیں اور نکل کچھ اور رہا ہو, یا کسی نے شارٹ کلپ بنا کے دائیں بائیں کی بات کو حذف تو نہیں کیا, کچھ بھی وضاحت. تو بڑے مجھے کہتے یا چند لوگ مجھے سنجیدہ لوگ کہتے تو میں ممبر پہ وضاحتی بیان جاری کر دیتا کہ بھائی میرا مقصد یہ نہیں ہے بلکہ میرا مقصد یہ ہے, اور میں کہہ دیتا اگر کسی کو تکلیف ہوئی ہے میرے طرز عمل سے تو میں معذرت چاہتا ہوں, میں قوم پرست بولو بھائی نہیں ہوں, بات ختم ہو جاتی. ایک طوفان کھڑا ہو گیا, اور ایک وہی ہے جو جیسے جنید جمشید کا معاملہ ہوا تھا, وہ بیچارہ نیا نیا دین پہ آیا, اس کی زبان سے ایک لفظ نکل گیا جو وہ بولنا, میرے تو الفاظ ایسے ہیں کہ یہ نسل بڑھ رہی ہے اور وہ بھی بڑھ رہی ہے, صاف پتہ چل رہا ہے کہ وہ ان کے علاوہ ہیں. کل ہمارے ایک دوست تھے, وہ مجھے کہنے لگے کہ کل ملے, کہنے لگے آپ نے بہت برا کیا, بہت برا کیا, بہت غلط بیان دیا ہے آپ نے, پٹھانوں کے خلاف بیان دیا. میں نے کہا اللہ کے بندے, کیا ایک آدمی ممبر پہ بیٹھ کے اگر بالفرض اس کے دل میں بغض ہوا بھی, اول تو ہے نہیں الحمدللہ, ہوا بھی تو وہ پاگل ہے ممبر پہ بیٹھ کے اپنا امیج خراب کرے گا؟ پاکستان میں سب سے زیادہ مجھے سننے والے خیبر پختونخوا میں ہیں, کیونکہ اس لیے نہیں کہ مجھے سے محبت ہے, وہ ان کو ویسے ہی علماء کو سب سے زیادہ سننے والے, تبلیغ میں دیکھو تو وہاں کے لوگ سب, وہاں دین کا رجحان ویسے ہی سب سے زیادہ ہے. تو کوئی بھی عالم ہو, چاہے وہ مولانا طارق جمیل صاحب ہو, چاہے کوئی بھی ہو, تو خود بخود وہاں کے لوگوں کا رجحان اس طرف زیادہ ہوتا ہے.
تو میں بے وہ پاگل ہوں جو میں یہاں بیٹھ کے انہی کی مخالفت کر کے اپنا امیج پوری دنیا کے سامنے خراب کروں گا. پھر بھی اگر کوئی غلطی ہوئی تھی تو آپ کا فرض یہ بنتا تھا کہ آپ پہلے ڈائریکٹ مجھ سے رابطہ کرتے. مجھ سے رابطہ نہیں ہو رہا, بڑوں سے رابطہ کرتے. آپ کہتے کل ہمارے مدرسے کے محتمم انہوں نے مجھے بلایا تو مجھ سے کہا کہ آپ نے کوئی یہ بیان دیا ہے کہ مولوی لوگ معاذ اللہ حرام خور ہوتے ہیں, مدارس کے محتمم حرام خور ہوتے ہیں, داڑھی پگڑی والے کیا ہوتے ہیں, اس طرح کا بیان. تو میں نے وہ کلپ اپنا چلایا. اس کلپ میں یہ بات تھی کہ میں یہ کہہ رہا تھا کہ کہیں کوئی داڑھی پگڑی والا رشتہ بھیجے تو صرف داڑھی پگڑی دیکھ کے بیٹی نہ دے دیں اس کو یا بہن نہ دے دیں. کوئی مدرسے کا محتمم آ کے چندہ مانگتا ہے تو محض اس کی داڑھی یا مدرسہ دیکھ کے چندہ نہ دے دیں, کیونکہ بڑے بڑے حرام خور پڑے ہوئے ہیں داڑھی پگڑی والوں میں بھی. تو وہ چونکہ ایک کلپ آ گیا نا میرا ابھی نیگیٹو, تو اب جس جس کو جہاں جہاں سے جو مل رہا ہے وہ اٹھا اٹھا کے, اب وہ ہمارے جو شیخ ہیں پیر و مرشد ہیں وہ یہ سمجھے کہ یہ بھی ابھی ایک مسئلہ حل نہیں ہوا, اس نے دوسرا بیان بھی داغ دیا ہے. تو انہوں نے کہا یہ آپ نے, انہوں نے پورا کلپ نہیں سنا, انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ نے کوئی ایسا بیان کیا ہے. میں نے کہا حضرت ایک تو ابھی نہیں کیا, کیے ہوئے بھی میرا خیال ہے سال ہو گیا ہوگا. تو کہنے پھر ابھی کیوں وائرل ہوا؟ میں نے کہا ابھی اس لیے ہو رہا ہے کہ وہ ایک چیز لوگوں کو چیز مل گئی تو اب وہ کھرچ کھرچ کے پرانی پرانی بھی چیزیں نکال نکال کے, دیکھو اس نے مولویوں کو ہی حرام خور کہہ دیا, معذ داڑھی پگڑی والوں کو ایسا کہہ دیا. تو میں نے اپنے جو استاذ ہیں میرے ان سے میں نے عرض کیا, میں نے کہا حضرت یہ اتنی تو کامن سینس ان لوگوں میں ہونی چاہیے نا کہ ایک آدمی ممبر پہ بیٹھ کے خود داڑھی بھی ہے اور پگڑی بھی ہے, ٹھیک ہے, اور خود مولوی بھی ہے, تو وہ پاگل ہے کہ مولویوں کو علی الاطلاق حرام خور کہے گا؟ اس کا مطلب وہ اپنے آپ کو برا کہہ رہا ہے. تو ظاہر ہے اس سے سب تھوڑی مراد ہیں بھائی, اس سے سب تھوڑی مراد ہیں. اس سے تو یہ کہ جب آپ معاملات کریں تو محض داڑھی پگڑی ٹوپی سے متاثر ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ بڑے بڑے حرام خور اس فیلڈ میں بھی ہیں, اور یہ تو گراؤنڈ ریئلٹی ہے کہ ہیں. اگر آپ اس ریئلٹی کے انکار کر رہے ہیں تو آپ کو مریخ پہ جا کے رہنا چاہیے, چاند پہ جائیں, مریخ پہ جائیں, آپ زمین پہ نہ رہیں. تو گراؤنڈ ریئلٹی ہے. کتنے لوگ ہیں جو مدرسے کے نام پہ دکانیں چلا رہے ہیں, کتنے لوگ ہیں جو جاتے ہیں, میں نہیں کہہ رہا سارے ہیں, سارے تھوڑی خراب ہوتے ہیں. ہم تو علماء کا دفاع ہی تو صبح و شام کرتے رہتے ہیں کہ سب خراب نہیں ہوتے, اور اچھے بھی ہول سیل کے حساب سے چار نہیں ہیں, جو بار بار میں کہتا ہوں نا, تین چار آدمی نہیں ہیں جو جنت میں جائیں گے, بہت سارے الحمدللہ, بلکہ علماء میں خیر الحمدللہ غالب ہے. تو گیٹ اپ بنا لینے سے انسان کا یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ کردار کا بھی اچھا ہو. تبھی بزرگوں کا مقولہ ہے عاملو کل اجانب, جب کسی کے ساتھ معاملات کرو, پیسوں کا لین دین یا رشتے ناتے, تو ایسے جیسے آپ اس کو جانتے ہی نہیں ہو, کون ہو بھائی, کہاں سے آئے ہو, ایسے معاملات کرنے پڑیں گے آپ. کون ہو بھی؟ میں حضرت جی کا خلیفہ ہوں. حضرت جی کا خلیفہ چھوڑو, پیدا پیدا تنخواہ کتنی ہے تیری, ہے بھائی تنخواہ کتنی ہے بتا بھائی, اور دوسرا رکھے گا کیسے؟ وہ میں ایک واقعہ اکثر سناتا ہوں نا, وہ ہمارے ایک جاننے والے تھے, جاننے والے تو بعد میں بنے تھے, انہوں نے نکاح کا پیغام بھیجا کسی ہمارے رشتہ دار خاتون کو. تو وہ جو رشتہ دار خاتون تھی ان کے والدین نے مجھے درمیان میں ڈالا کہ ذرا اس کی انکوائری کرو, اس بندے کی داڑھی بھی تھی اور ماشاءاللہ ان صاحب کی ٹوپی بھی تھی اور تبلیغ میں بھی کبھی کبھار وقت لگا لیا کرتے تھے. تو مجھے بھیجا انکوائری کے لیے. تو میں ان کو جانتا تھا, دینی حلقوں میں ان کا اٹھنا بیٹھنا تھا. تو ہم نے جب ان سے انٹرویو, نماز بھی نظر آتے تھے پڑھتے ہوئے, تو میں نے ان سے پوچھا بھائی آپ نے ماشاءاللہ پیغام بھیجا ہے, رکھیں گے کہاں؟ تو آپ کا فلیٹ تو بہت چھوٹا ہے, اس میں آپ کے والدین رہتے ہیں, آپ خود بھی رہتے ہیں, تو بیگم کو کہاں رکھیں گے؟ اتنے چھوٹے فلیٹ میں تو وہ لوگ رہنے کے عادی
نہیں ہے. اس نے کہا وہ کر لیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ میں انتظام بولو بھائی کر لوں گا. تو معاملات میں ایسا بولو نا بھائی نہیں چلتا. کیا کر لو گے ابھی بتاؤ بھائی. بھائی کر لے گا اللہ. آپ خود ہی تو بیان میں کہتے ہیں کہ اگر فقیر ہو گئے تو شادی کے بعد اللہ اپنے فضل سے غنی کر دے گا. کیا کر دے گا اللہ اپنے فضل سے؟ بھائی اللہ تو کی مدد تو ہوگی, لیکن جب ہم معاملہ کسی سے کریں گے تو گراؤنڈ ریئلٹی کو دیکھیں گے. وہ آپ کے لیے ہے کہ آپ اللہ پہ توکل کریں, کیونکہ آپ کا ایمان کس لیول کا ہے یہ آپ جانے اللہ جانے, ہمیں نہیں پتا. ہمیں نہیں پتا کہ آپ میں کتنا توکل ہے. آپ جو اللہ پہ توکل کرتے ہیں یقیناً اللہ کی مدد ان کے ساتھ ہوتی ہے, مگر ہر ایک کے ساتھ نہیں. اس کے لیے ایک ایمان کا لیول بھی ہونا چاہیے. دوسرا, آپ میں توکل ہے, آپ کی بیوی جو آنے والی اس میں توکل نہ ہوا پھر کیا ہوگا؟ کیا خیال ہے بھائی؟ کیونکہ بعض دفعہ اللہ کی مدد آتی ہے مگر تھوڑا ٹائم بھی لگ جاتا ہے اس میں, اللہ امتحان بھی لیتا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں توکل تھا, جو کچھ آتا سب صدقہ کر دیتے کہ کل کون کھلائے گا, اللہ کھلائے گا. ایک روپیہ نہیں رکھتے تھے اپنے پاس, اور اللہ کھلاتا رہا 63 سال تک, جب تک آپ کی وفات نہیں ہوئی کھلاتا رہا. لیکن آپ کی زوجات ان میں بھی اللہ نے توکل, وہ بھی صدقہ کر دی. بھائی جہاں اللہ ہمارے شوہر کو کھلائے گا, پیغمبر کو کھلائے گا, وہاں اللہ ہمیں بھی کھلا دے گا. تو صبح کھانے کو ہے ٹھیک ہے, نہیں ہے تو کوئی بات نہیں, ابھی نہیں کھلا رہا رات کو کھلا دے گا. مریں گے نہیں بھوک سے, نہ بیمار ہوں گے نہ بھوک سے مریں گے. تو یہ توکل مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے؟ شارٹ چل رہا ہے. اور دیکھو نبی نے بھی اپنی ذات کے حد تک توکل کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے کیا کر رہے ہیں کہ بچا نہیں رہے, صبح کی شام کی فکر نہیں کر رہے اور شام کو صبح کی فکر نہیں, لیکن بیویوں کو ایک سال کا نان نفقہ ایڈوانس میں دے رہے ہیں. بھائی میں کروں گا تمہارے لیے نہیں ہے, تمہارے لیے اسباب کو دیکھ کے چل رہا ہے. اپنی ذمہ داری آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری کی ہے, وہی ایک سال کا نان نفقہ. لیکن پھر آپ کی زوجات نے توکل کیا, ایک سال کا نان نفقہ دو تین دن میں خیرات. تو ایسے توکل مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے میرے بھائی؟ ٹھیک ہے نا, شارٹ چل رہا ہے. اللہ کی مدد ہے نکاح کے ساتھ, لیکن لڑکی والوں کو کیا چاہیے کہ وہ گراؤنڈ ریئلٹی دیکھ کے فیصلہ کریں. لڑکے کو چاہیے وہ ہاتھ پاؤں بھی مارے اور اللہ پہ نظر بھی. اس سے اللہ نے وعدے کیے ہیں کہ تم ہاتھ پاؤں مارتے رہو, تلاش کرتے رہو, رزق کی تلاش میں بھی رہو, اللہ تمہاری مدد, اگر نکاح کی نیت ہے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. تو وہ اپنے لحاظ سے سوچے, آپ بولو بھائی اپنے لحاظ سے. دوسری بات یہ کہ کچھ تو بتائے نا, جھوٹ تو نہ بولے کم از کم. یہی بول دے کہ بھائی کچھ بھی نہیں ہے, اللہ توکل پہ کر رہا ہوں, تو وہ دیکھ لیں گے ہم میں ہے توکل تو ٹھیک ہے, نہیں ہے تو نہیں ہے. بات تو صاف کرے نا. بھائی کیا ہو گیا بھائی؟ اگر وہ توکل کی بیس پہ شادی کر رہا ہے کہ میں, میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے بھائی, دیکھ لو میری جیبیں خالی ہیں, نہ رہائش ہے, میں کر رہا ہوں اللہ انتظام کر دے گا, تو یہ بات بولے زبان سے کچھ بھی نہیں ہے صرف توکل کی بیس پہ, تو سامنے والا دیکھ لے گا ہم اتنا توکل افورڈ کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے نا. بعض دفعہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بندہ سمجھدار ہے, تقوی والا ہے, یقیناً انشاءاللہ اس کے ساتھ اللہ کی مدد ہوگی, تو لڑکی والے بھی یہ توکل کر سکتے ہیں. صحابہ میں بہت سے لوگوں نے کیا ہے, لیکن ان کو پتا تو ہو کہ ہم نے کتنا توکل پہ چلنا ہے اور کتنا اسباب پہ چلنا ہے. ان کو پہلے سے بات کلیئر ہونی چاہیے. تو وہ کہنے لگے, ہم نے کہا بھائی وہ تو اس چھوٹے سے فلیٹ میں نہیں رہ سکتی, تو آپ رکھیں گے کہاں؟ وہ کر لیں گے. بھائی کیا کریں گے بتاؤ نا. مجھے اندازہ ہو گیا کہ یہ بات کو کیا کر رہا ہے, گھما رہا ہے. وہ بول دیتا کہ نہیں رکھ سکتا تو اتنا مسئلہ نہیں ہے, ہم سوچ لیتے بھائی ٹھیک ہے کوئی بات نہیں یار, جہاں تم توکل کر رہے ہو اللہ انتظام کر دے گا. لیکن بات گول تو نہ کرو نا. حالانکہ ان کی داڑھی بھی تھی اور ان کی ٹوپی بھی تھی, علماء کے سامنے دوزانوں بھی بیٹھتے تھے, میں بھی جب جاتا تھا دوزانوں بیٹھتے تھے. حضرت خیریت سے ہیں, دعا فرما دیں. معاملات میں جب معاملہ آیا تو کیا کر رہے ہیں؟ گھما رہے ہیں. وہی ٹوپی اٹھا کے انہوں نے میرے سر پہ رکھ کے گھمانا.
ہم نے پوچھا کہ آپ کی ارننگ کتنی ہے, آپ کی ارننگ, بلکہ سورس آف انکم کیا ہے. انہوں نے کہا ارننگ تو میری ٹھیک ٹھاک ہے. ہم نے کہا ہم نے یہ نہیں پوچھا کہ ٹھیک ٹھاک ہے, یہ غلط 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 سلط ہے. ہم نے پوچھا ہے کہ کتنی ہے. کہہ رہا بس ہو جاتی ہے, اچھا خاصا ہو جاتا ہے. ہم نے کہا چلیں آپ اپنا کوئی جاب بتا دیں یا بزنس بتا دیں. ٹرانسپورٹیشن کا بزنس, کیا کام ہے؟ ٹرانسپورٹیشن. اتنی انگلش تو ہمیں بھی آتی ہے کہ کچھ یعنی یہاں سے اٹھا کے کوئی چیز ٹرانسفر کر رہے ہیں, لیکن کیا کر رہے ہیں, کچھ چرس ہیروئن تو نہیں بھائی. ٹرانسپورٹیشن میں تو کچھ بھی آ سکتا ہے نا, کچھ تو ٹرانسفر کر رہے ہوں گے یہاں سے وہاں. کیا کر رہے ہو بھائی, فائلیں تو نہیں ادھر سے ادھر گھما رہے کہیں؟ کہہ رہے ہیں بھائی آپ کو بتا دیا کہ میرا کیا ہے. تو مجھے وہ لطیفہ یاد آنے لگا لکڑ دا. ایک دفعہ لڑکے والے گئے لڑکی والوں کے یہاں, کہنے لگے تو رشتہ جب مانگا نا انہوں نے, تو لڑکی والوں نے پوچھا کہ لڑکا کردہ کی ہے, تو انہوں نے کہا کہ لکڑ دا کام ہے. انہوں نے لکڑ دا کام تو ہے, کوئی دروازے کھڑکیاں الماریاں بیچتا ہے یا کوئی فیکٹری ہے جہاں لکڑیاں کٹتی ہیں, صحیح ہے نا, دیار کی لکڑیاں کٹ کے بنتی ہیں, یا کوئی گودام ہے, کیا ہے؟ اس نے کہا بول تو دیا لکڑ دا کاروبار ہے. بھائی کچھ تو بتاؤ. جب بہت زیادہ کھریدا تو کہنے لگا جامع مسجد کے باہر مسواکیں بیچتا ہوں. کوئی برا کام نہیں ہے جامع مسجد کے باہر مسواکیں بیچنا. بہت سے مسواکیں بیچنے والے اونچے اونچے درجات پر ہوں گے, اور بہت سے لکڑیوں کی فیکٹریاں چلانے والے کم تر ہوں گے. لیکن آپ جھوٹ بولو بھائی, ٹوپیاں نہیں کرائیں. پہلی دفعہ بھائی میں مسواک بیچتا ہوں, ختم. انہوں نے کرنی ہوگی تو کر دیں گے, نہیں کرنی ہوگی تو کیا خیال ہے, منع کر دیں گے. تو مجھے اس بندے کو دیکھ کے یہ لطیف بھائی, میں نے کہا کیا کاروبار ہے؟ کہہ رہے ہیں ٹرانسپورٹیشن کا. میں نے کہا یہ بندہ خون پیے گا یہ. میں نے کہا اچھا مجھے یہ بتائیں, بعض لوگ جھجک بھی رہے ہوتے ہیں نا تو کھل کے بات نہیں کر پاتے, تو انسان کہتا ہے شاید یہ بیچارہ بول نہیں پا رہا ہے, روب میں آ گیا, رشتے کا معاملہ ہے. فرشتہ صفت انسان رشتے میں کنفیوز ہو جاتا ہے, شرم آتی ہے اس کو. رشتہ اور فرشتہ ملتے ہیں نا آپس میں. کہنے میرا وہ, میں نے کہا آپ کا آفس کدھر ہے؟ تو ہم جب آفس گئے اس کے, ہم نے دیکھا تو آفس میں اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں تھی. آفس میں صرف وہی رکھے ہوئے تھے. میں نے کہا یہی آپ کا فرنیچر بھی آپ ہی ہو آفس میں, فائلیں بھی آپ ہی ہو. تو وہ ٹرانسپورٹیشن کیا ہے؟ تو پتہ چلا کہ جی یہ والا مال اٹھا کے کنٹینر میں رکھتے ہیں, یہ ٹرانسپورٹیشن ہو رہی ہے. کوئی بری بات نہیں ہے, کوئی برا بزنس نہیں ہے, یا جاب نہیں, کوئی بری جاب نہیں ہے. لیکن گول مول بات گھمانا کیا ہے, یہ برا ہے. حالانکہ ان کی داڑھی بھی تھی اور ان کی ٹوپی بھی تھی. تو معاملات میں داڑھی ٹوپی نہیں دیکھی جاتی, معاملات میں تو غیر مسلم سے بھی معاملہ کر سکتے ہیں آپ. بندہ کیا ہونا چاہیے؟ کلیئر ہونا چاہیے. نکاح کے معاملے میں دینداری بھی دیکھنی چاہیے. بزنس کے معاملے میں سب سے پہلے کیا دیکھنے چاہیے؟ بزنس جب کر رہے ہیں تو داڑھی بعد میں اور ایمانداری پہلے. کیونکہ قرآن مجید نے اہل کتاب کے بارے میں جو غیر مسلم ہیں, یہودی اور عیسائی, ان کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ ان میں دو طرح کے لوگ ہیں. من ان تأمنہ بقنطار یؤدہ الیک, کچھ تو ایسے ہیں کہ اگر ایک دینار بھی تم نے ان کو دے دیا تو تم ان کے گھر پہ دروازے پہ کھڑے رہو گے مگر وہ پیسے واپس نہیں کرے گا. یہ غیر مسلموں کی بتا رہے ہیں اللہ. وَمِنْهُمْ مَنْ إِنْ تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ, اور کچھ ایسے ہیں سونے کا پہاڑ بھی دے دو گے نا تو ایسا معاملات میں صاف ہے خود آ کے پہنچائے گا تمہارے پاس کہ بھائی فلاں تاریخ تک میں نے آپ سے یہ قرضہ لیا تھا یا کاروبار کے لیے پیسے لیے تھے, یہ ڈیٹ کا میں نے وعدہ کیا تھا کہ اس ڈیٹ پر آپ کو میں پہنچا دوں گا, یہ دیکھیں وہ ڈیٹ آ گئی ہے, وہ ٹائم آ گیا ہے, یہ آپ کی رقم. غیر مسلموں بھی ہیں ایسے. تو جب کافر کے ساتھ معاملات میں دیکھنا پڑتا ہے کہ یہ کس کیٹیگری میں ہے, سارے کافر برے یعنی پیسوں کے معاملے میں سارے برے نہیں ہوتے,
تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کردار کا یا پیسوں کے لین دین میں اچھا ہونا اس کا تعلق داڑھی اور ٹوپی سے نہیں ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی پھر تقوی کا فائدہ کیا ہوا, داڑھی بھی رکھ لی, ٹوپی بھی پہن لی اور لباس بھی شریعت کے مطابق, تو اس کو تو اللہ سے زیادہ ڈرنا چاہیے نا, پھر اسلام کو فالو کرنے کا فائدہ کیا ہوا, پھر اسلام میں خیر تو نہ ہوئی نا, پھر تو یہ خیریں تو غیر مسلموں میں بھی ہیں اسلام میں بھی ہیں. کیا خیال ہے بھائی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ایک داڑھی رکھی جاتی ہے اللہ کے خوف سے, اللہ کے خوف سے جب رکھی جائے گی تو پھر ہر جگہ اس خوف کا مظاہرہ ہوگا, اور ایک رکھی جاتی ہے, اس کی یوں میں مثال دوں کہ داڑھی والے چور نہیں ہوتے مگر چور بھی داڑھی, بولو نا بھائی, رکھ لیتے. مدرسے کے طلبہ خراب نہیں ہوتے مگر خراب لوگ مدرسوں میں داخل ہو جاتے ہیں, مولوی برے نہیں ہوتے مگر برے لوگ مولوی بن جاتے ہیں, بلکہ آج کل تو بن بھی نہیں رہے, لیبل لگا لیتے ہیں, بنے بھی نہیں ہوتے, صرف لیبل. کیا کس کو جا کے دیکھتا تھوڑی ہے کہاں سے پڑھا ہے کیا پڑھا ہے, آپ کچھ بھی اپنے نام کے ساتھ مفتی لگا لو, آپ اپنے نام کے ساتھ جتنے چاہے مفتی لگا لیں اور جتنے چاہے دامت برکاتم لگا لیں, کوئی پوچھنے والا, کیا خیال ہے بھائی, کوئی پوچھنے والا نہیں, جتنے چاہیں مفتیوں کی لائن لگا لیں جتنے چاہیں. میرے تو اب کچھ دوسرے ملکوں میں سفر بھی ہوئے تو بعض ممالک ایسے ہیں جہاں کے مفتی اعظم کو دیکھ کے انسان کہتے ہیں اللہ کی پناہ اس کو مفتی اعظم کس نے بنایا. ابھی ہانگ کانگ میں گیا تو وہاں کے مفتی اعظم حضرت مفتی ارشد صاحب بڑے ذی استعداد عالم ہیں, کوئی اچھے آدمی الحمدللہ مفتی بن گئے وہاں پہ حکومتی سطح پہ. تو وہ مجھے بتا رہے تھے کہ اب انڈیا پاکستان سے مولوی بڑی تعداد میں امپورٹ ہو رہے ہیں, اور وہ مولوی ہیں جو اوریجنل مولوی, بولو بھائی, نہیں. ایک صاحب نے مجھے بتایا کہ میں نے اپنے کسی ریلیٹیو کو ہانگ کانگ کا ویزا دلوایا, کچھ بھی نہیں آتا تھا ان کو, یہاں آ کے انہوں نے داڑھی پگڑی اور ایک مسجد کی امامت اور اپنے آپ کو یہ شو کیا کہ میں کیا ہوں مولانا, اور مولانا پر تو بریک لگتی نہیں, جب جھوٹ بولنا ہے تو پھر تمیز سے بولو, تو پھر کیا ہوں میں, مفتی. اعظم کا لفظ لگنا باقی ہے ابھی. تو کچھ دنوں کے بعد ہانگ کانگ میں ہول سیل کے حساب سے مفتی اعظم ہوں گے, مفتی اعظم کا مطلب سب سے بڑا مفتی, تو سب سے بڑے سب سب سے بڑے بڑے بڑے, چھوٹے بڑے کوئی, سارے کتنے سب سے بڑے بڑے ہی ہیں سارے, چھوٹا تو مارکیٹ میں ہے ہی نہیں. تو میری عادت ہے تھوڑی سی چٹکلے کی, وہ ابھی ہانگ کانگ میں آپ نے دیکھا ہوگا ایک پٹھان بڑا کہا کر کے ہنس رہے تھے, تو ویسے تو میں ان کو سمجھاؤں گا بھائی تھوڑا تمیز سے ہنسا کرو, یہ کوئی اچھا, لیکن بےچارے کی ایک نیچر تھی وہ اس طرح سے ہنسنا. تو وہ ایک صاحب آئے بڑے اونچے قد کے ملنے کے لیے, تو میرے سامنے ان کا کسی نے تعارف کروایا کہ یہ صغیر بھائی ہیں. میں نے کہا صغیر ہو کے اتنے کبیر ہیں, تو میری تو مزاح کی تھوڑی عادت ہے, ایک دم میرے, میں نے کہا صغیر ہیں یہ, صغیر ہو کے اتنے کبیر ہیں. تو وہ پٹھان بےچارہ بیٹھا ہوتا آ کر کے ایک دم اس کی ہنسی نہیں, کہہ رہا یار مفتی صاحب پتہ نہیں ایک دم کیا لے آتے ہو مارکیٹ میں. تو میں انتظار کر رہا تھا ابھی یہ چپ ہو تو میں اگلا چٹکلا چھوڑوں, کیونکہ ابھی یہ اتنا زور سے ہنس رہا ہے, ایک دم چٹکلا ہو گیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے پھیپھڑے ہی پھٹ جائیں ایک دم دھڑام کر کے, ٹھیک ہے نا. تو یہ تھوڑا سا نارمل کنڈیشن میں آئے گا تو پھر میں, تو جب میں نے کہا کہ صغیر ہو کے اتنے لمبے, وہ بے زور سے ہنسا, تو جب چپ ہوا میں نے کہا اگر کبیر ہوتے تو کیا حال ہوتا, اگر ان کا نام کبیر بھائی ہوتا تو یہ کہاں تک پہنچتے, شکر ہے یہ کیا ہیں صغیر ہیں, صغیر میں اتنے اونچے ہیں تو کبیر ہوتے تو کہاں پہنچتے. تو وہ میں اس بےچارے نے بڑی محبت دی, بڑا ساتھ ساتھ رہا, اس کو میں سمجھاؤں گا ٹھیک ہے کہ بھائی تھوڑا سا کیا کر کے تھوڑا سا کنٹرول, لیکن وہ ایک نیچرل جو ہنسی ہے جو نیچرل وہ مزہ اس میں آتا ہے. وہ مجھے کہنے لگے کہ میں جب ہنستا ہوں آپ کے بیانات کہہ رہے تھے سنتا ہوں ہنستا رہتا ہوں, وہ کہہ رہے وہ اتنا مزہ آتا ہے اس میں کہ وہ مجھے ہنسی آتی ہے, تو پڑوسی آ کے ایک دروازہ نوک کر کے پوچھتے ہیں کیا کر رہے ہو بھائی, وہاں تو پولیس بلا لیتے ہیں نا کہ یہ بہت زور سے ہنس رہا ہے یا بول رہا ہے, تو کہہ رہے ہیں ان کو میں پھر بتاتا ہوں یہ سن رہا ہوں اور پھر ہنستا ہوں, تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہنستے رہو, وہ اس کی ہنسی سے لوگوں کو مزہ بہت آنے لگا. تو خیر میں یہ عرض کر رہا تھا کہاں سے کہاں بات چلی گئی, ایک اصول اور ضابطہ آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں.
دیکھو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد کسی کی بھی بات کے بارے میں، ایک اوور آل ایک ضابطہ بیان کر رہا ہوں، غلطی مجھ سے بھی ہو سکتی ہے، ہر ایک سے ہو سکتی ہے، ممبر پہ جب انسان بیٹھتا ہے تو یہ بڑا ایک بہت ہی ایک حساس، خاص طور پہ جب آپ کی اتنے زیادہ ویڈیوز وائرل ہو جائیں، پوری دنیا سن رہی ہو، تو بولنے سے پہلے 100 دفعہ سوچتا ہے، پھر بھی انسان کی زبان لڑکتی ہے۔ ایک مرتبہ مجھے ہمارے کسی بزرگ نے ایک مضمون دیا کہ بہت حساس ٹاپک ہے، اس پہ بہت تمیز سے 10 منٹ کا کلپ ریکارڈ کروانا ہے۔ یہ تمیز ممیز کے الفاظ میں اپنی طرف سے استعمال کر رہا ہوں۔ میں جب کیمرے کے سامنے بیٹھا، انہوں نے اتنا ڈرا دیا کہ ذرا سا بھی دائیں بائیں گئے تو پبلک نہیں چھوڑے گی، ذرا سا بھی دائیں بائیں ہو گیا نا کہ ایک بڑا حساس موضوع ہے، ادھر چلے گئے تو ادھر والے نہیں چھوڑیں گے، ادھر چلے گئے تو، اتنا ڈرا دیا کہ میں اب ریکارڈ کر رہا ہوں تو وہ مجھ سے نکل ہی نہیں رہے الفاظ۔ میں نے کہا یہ والا غلط ہو گیا دوبارہ سے، پھر دوبارہ سے میں نے ریکارڈ کروایا، انہوں نے کہا یہ بھی غلط ہو گیا، پھر انہوں نے کہا کہ بھائی جاؤ اپنے ممبر پہ بیٹھ کے جو مرضی ریکارڈ کرا دینا بالکل دباؤ کے بغیر۔ پھر میں نے ریکارڈ کروایا تو وہ الحمدللہ صحیح ہو گیا۔ تو جب آپ کسی کی غلطیوں کو اتنا زیادہ پکڑیں گے اور اس طرح سے ایک ہوگا تو پھر انسان کی اپنی صلاحیتیں دب جاتی ہیں، وہ ٹھٹھر جاتا ہے، وہ کیا ہو جائے گا، وہ بات ہی نہیں کر سکے گا۔ ہر ایک کا اپنا انداز ہوتا ہے بات کرنے کا، اپنا اسٹائل ہوتا ہے، ہر ایک کا اپنا ایک طریقے ہوتے ہیں بات کو سمجھانے کے۔ تو جن صاحب نے میرے خلاف کلپ بنائے، انہوں نے دامت برکاتوں بھی لگایا، حضرت جی بھی لگایا، وہ ٹھیک ہے احترام سے کیا، لیکن آخر میں جو انہوں نے چکا لگایا نا کلپ میں، وہ سارے دامت برکاتوں کی ایسی کی تیسی کر دی انہوں نے۔ وہ کہہ رہے ہیں میں نے تو احترام سے مفتی صاحب کا نام لیا، آخر میں جو آپ نے کہا کہ جو میں تو دوبارہ نہیں دہراؤں گا ان الفاظ کو، بالکل گھریلو یعنی انسان کی جو ذاتی زندگی ہے اس میں گھسنے کی کوشش کر کے وہ طنز کیا ہے، تو یہ سارے دامت برکاتوں کی کیا کر دیا آپ نے ایسی کی تیسی۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے ایک شاگرد کو ایک استاذ پہ غصہ آیا کسی بات پہ نا، تو وہ شاگرد استاذ کے سامنے آ کے کہتا ہے کہ چونکہ آپ میرے استاذ محترم ہیں اس لیے میں آپ کو کچھ سنا تو سکتا نہیں ہوں، اگر آپ میرے استاذ محترم نہ ہوتے تو منہ توڑ دیتا آپ کا، یا میں آپ کو یوں کہتا کہ میں آپ کا منہ توڑ دوں گا، لیکن میں آپ کو نہیں کہہ رہا کیونکہ آپ کیا ہیں میرے، تو کہہ تو دیا نا آپ نے، تو ایسی کی تیسی تو کر دی اس کی۔ دوسری بات یہ بھی میں بتا دوں، چونکہ یہ موضوع چل نکلا ہے، ایک صاحب نے مجھے اسکرین شاٹ بھیجے کہ آپ کے بیانات، وہ ٹیکسی ڈرائیور پٹھان کا قصہ، فلانے کے پٹھان کا قصہ، انہوں نے کہا دیکھو شارٹ کلپ میں کتنا پٹھانوں کا مذاق اڑایا گیا ہے۔ میں نے ان سے کہا کہ یہ جو میرے یوٹیوب چینل نہیں ہے، یہ مجھے اپنے چینل کا اللہ کی قسم ابھی بھی نام معلوم نہیں ہے، پورا نام کہ میرے یوٹیوب جو میرا ذاتی چینل اس کا نام کیا ہے، سمجھ آ رہی ہے بات، اللہ کی قسم معلوم نہیں ہے۔ میں ان لوگوں سے پوچھتا ہوں یار ہم لوگ کا چینل کون سا ہے، یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں نا، ان سے پوچھتا ہوں کہ ہم لوگ کا یعنی میرا کون سا چینل ہے جو میرے نام سے بنا ہوا ہے۔ اس پہ آپ کو جو بھی ہے، پتہ نہیں طارق مسعود ہے یا مفتی طارق مسعود ہے، وہ پھر ہم انشاءاللہ کبھی وہ پوری تختی ان کو دکھا دیں گے، یا MTM ہے کیا ہے واللہ عالم، تو وہ بھی جو بھی ہے میرا ذاتی جو کسی وقت میں اناؤنس کر دوں گا، اس پہ اگر کوئی ایسا عنوان لگے تو آپ میرا گریبان پکڑیں۔ مختلف قسم کے چینلز ہیں جو میرے بیانات اپلوڈ کر رہے ہیں، وہ خود چٹپٹا بنانے کے لیے ایسا لیبل لگاتے ہیں۔ تو میں ان لوگوں سے کہتا ہوں کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہو کہ اس میں قوم کا مذاق ہے تو آپ وہ کلپ سن کے دیکھو، اس کلپ میں اگر آپ کو ذرہ برابر بھی تمسخر معلوم ہو کہ میں نے اس پشتو بولنے والوں کا مذاق اڑایا ہے تو آپ میرا گریبان پکڑیں۔ میں تو اس کا ذمہ دار ہوں جو میں بول رہا ہوں، اب عنوان کسی نے لگا دیا تو وہ تو اس کی ہیڈک ہے۔ کئی بیانات ایسے ہیں جن میں لوگوں نے بیہودہ عنوانات بھی لگائے ہیں، پہلے تو بہت ہو رہا تھا، اب تو ہم نے کچھ کنٹرول کیا اس کو، بیہودہ تصویریں، عورتوں کی فحش تصویریں لگا دیں، وہ یوٹیوبر کو پیسے چاہیے، اس کو یہ نہیں چاہیے کہ لوگوں میں تہذیب پیدا ہو، تمیز پیدا ہو، اس کو کیا چاہیے؟ مجھے کئی یوٹیوب کے چینل والوں نے آ کے بولا ہے کہ ہمیں تو بھائی پیسے چاہیے، ہم کیوں بیان اپلوڈ کر رہے ہیں پیسوں کے؟ بعض لوگ مخلص بھی ہیں، وہ پیسہ بھی کما رہے ہیں لیکن اخلاص سے بھی کام کر رہے ہیں، پیسہ کمانا اخلاص کے منافی نہیں ہے، میں نے پابندی بھی نہیں لگائی کسی پہ، لیکن اب ہم یہ جو ہماری انتظامیہ ہے اس کی، انہوں نے کچھ باؤنڈری کھینچی ہے چینلوں کے لیے کہ بھائی اس سے آگے آپ کو بڑھنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ ہوتا رہتا ہے، کچھ نہ کچھ
الٹے سیدھے وہ لیبل لگا دیتے ہیں پتہ نہیں کیا کیا بنا کے، وہ کھچڑی، وہ جب تک اچار چٹنی کے ساتھ کھچڑی نہیں پیش کرو پبلک کھاتی نہیں ہے. تو وہ اسی طرح بعض علماء لوگوں کو اشکال ہے کہ ہر بیان میں آپ کے جو ہے نا وہ بس ایک مخصوص ٹاپک، ایسا نہیں ہے. مولانا طارق جمیل صاحب جب کراچی تشریف لائے انہوں نے کہا بھائی تم نے تو ہر ایک کو شادی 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 شادی، صبح شادی، دوپہر شادی، شام شادی، رات شادی، کسی اور ٹاپک پر بھی بات کیا کرو. میں نے کہا حضرت پورا بیان سے نا جو شادی کی بات ہوتی ہے وہ کلپ والا کیا کرتا ہے، جیسے میں جب افغانی پلاؤ کھاتا ہوں نا تو کشمش نکال کے الگ الگ، مجھے کشمش وہ پلاؤ میں بڑی اچھی لگتی ہے تو کشمش ساری سائڈ پہ لا لا کے نکالتا رہتا ہوں. ہمارے گھر میں جب آلو مٹر پکتے ہیں تو مٹر پہلے میں سارے کھا جاتا ہوں. تو اسی طرح جو چیز انسان کو اچھی لگتی ہے نا، جس کو کھویا اچھا لگتا ہے تو زردے میں سے کھویا نکال نکال کے وہ پہلے کھائے گا، زردہ بعد میں کھائے گا. تو یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ جو یوٹیوبرز ہیں یہ لوگ بیان میں جہاں کہیں شادی کا یا ایسا کوئی چٹکل آیا وہ انہوں نے چمچ سے نکال کے الگ کر کے پبلک کے سامنے پیش. اب پبلک جاتی ہی اس پہ رہے، پبلک فوراً اسی کو کیا کرے گی، کلک کرے گی کہ یار اس کو سنو کیا، ان کے دماغ پہ بھی یہی کلک کرے گا اور وہ دیکھیں گے بھی وہی. تو یہ یوٹیوبرز لوگوں کی نفسیات سمجھتے ہیں. اچھا اس پہ لوگوں کے کمنٹس آئیں گے ہیں دیکھو یہ کیسا، تو بھائی تم سن کیوں رہے ہو؟ ہے بھائی سنیں گے پورا تمیز سے تسلی سے، بڑا انجوائے بھی کریں گے، اس کے بعد کہیں گے دیکھو یار وہی ہے کہ فلم دیکھ رہے ہیں آپ اور پوری فلم دیکھنے کے بعد توبہ توبہ کیسی بے حیائی ہے فلموں، توبہ توبہ کیسے دیکھ کیوں رہے ہو بھائی. تو ایک اصول اور ضابطہ آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں، کیونکہ یہ کسی خاص شخص کے بارے میں اصول اور ضابطہ بیان نہیں کر رہا، نہ کسی خاص فرقے کے بارے میں. یہ ایک ایسی چیز ہے جو اوور آل جس میں تقریباً ہم سب مبتلا ہیں، شاید میں بھی مبتلا ہوں، آپ بھی ہوں، ہر قوم، ہر مذہبی جماعت اور ہر فرقہ، ہر مسلک، زیادہ تر اسی جذباتیت میں ہم لوگ کیا ہیں، مبتلا ہیں. اس کے لیے میں ایک چیز آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، قرآن مجید کی ایک آیت ہے. دیکھیں ایک اصول ہے، بہت اچھی طرح سے سمجھیں اس کو. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَمَّا ضُرِبَ ابْنُ مَرْيَمَ مَثَلًا إِذَا قَوْمُكَ مِنْهُ يَصِدُّونَ وَقَالُوا أَآلِهَتُنَا خَيْرٌ أَمْ هُوَ مَا ضَرَبُوهُ لَكَ إِلَّا جَدَلًا بَلْ هُمْ قَوْمٌ خَصِمُونَ إِنْ هُوَ إِلَّا عَبْدٌ أَنْعَمْنَاهُ عَلَيْهِ وَجَعَلْنَاهُ مَثَلًا لِبَنِي إِسْرَائِيلَ. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ جب ہم نے ابن مریم کی مثال دی، قرآن کی آیت نازل ہوئی تھی انکم وما تعبدون من دون اللہ حصب جہنم. بہت اہمیت سے اس بات کو سنیں، بہت سارے مسائل کا حل ہے یہ. قرآن میں کیا آیت نازل ہوئی؟ انکم وما تعبدون من دون اللہ حصب جہنم. یہ ایک ایسا ضابطہ بیان کر رہا ہوں کہ آپ کے گھریلو مسائل بھی اسی سے حل ہوں گے انشاءاللہ. گھریلو مسائل، آفس کے جھگڑے، مسلکی لڑائیاں اور قومی لڑائیاں، بہت یعنی جو لسانی لڑائیاں ہوتی ہیں، بہت ساری چیزوں میں انشاءاللہ یہ اصول آپ کو فائدہ پہنچائے گا. ہوا یہ تھا کہ قرآن مجید میں ایک آیت نازل ہوئی کہ اِنَّكُمْ وَمَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، اے مشرکو تم جن معبودوں کی عبادت کرتے ہو تم خود بھی اور تمہارے وہ جھوٹے معبود بھی جہنم کا ایندھن ہے. وہ کیا ہیں؟ جہنم کا، بولو نا کیا ہو گیا، ایندھن ہے. جب یہ آیت نازل ہوئی ہے تو مشرکین مکہ کہنے لگے کہ ایک طرف تو آپ کہتے ہو کہ عیسیٰ ابن مریم اللہ کے پیغمبر، حالانکہ وہ بھی معبود میں داخل ہیں، عیسائی ان کو سن آف گاڈ کہتے ہیں اور ان کی پرستش کرتے ہیں، ان سے دعائیں مانگتے ہیں، اور ایک طرف آپ کہہ رہے ہو جتنے بھی جھوٹے خدا ہیں وہ کیا ہیں، جہنم کا ایندھن. تو یہ تو کیسی، یہ تو آپ نے اپنے ہی بیان کے خلاف بات کر دی. ایک طرف کیا کہہ رہے ہو اور دوسری طرف، یار بولنے میں کوئی گورنمنٹ نے پابندی لگائی ہے کیا بھائی؟ خالی جگہ تو پر کیا کرے نا. ایک طرف تم کہہ رہے ہو کہ جتنے بھی جھوٹے خدا ہیں سب کے سب جہنم میں، اور ایک طرف عیسیٰ ابن مریم کے فضائل بیان کرتے ہو.
تو تم نے تو عیسیٰ ابن مریم کو بھی اس آیت میں کیا قرار دے دیا, معاذ اللہ جہنم کا ایندھن. وہ ایک دم شور شرابہ شروع کر دیا, یہ دیکھو یہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ عیسیٰ ابن مریم کو جو عیسائیوں کے پیغمبر ہیں ان کو کیا کہہ رہے ہیں, جہنم. وہ تو یوٹیوب نہیں تھا ورنہ فوراً کلپ وائرل ہو جاتا, جیسے میرے خلاف بھی ابھی کلپ وائرل ہو رہے ہیں کہ انہوں نے کبھی کہتے ہیں المحند المفند کو مانتا ہوں, کبھی کہتے ہیں اس کے, وہ میں اس پہ بات کروں گا انشاءاللہ, کبھی کہتے ہیں کہ اس کو مانتا ہوں, کبھی کہتے ہیں اس جزئیے کو ماننا ضروری نہیں ہے, یہ ہو تو گھننا بننے کی ضرورت نہیں ہے. صحیح ہے نا, جس کی طبیعت میں فتنہ ہوگا نا وہ تو بال کی کھال اتار کے ادھر کا ادھر ادھر کا ادھر لگا کے کھچڑی پکاتا رہے گا. میں بھی المحند المفند پہ بھی بات کرتا ہوں تھوڑی سی. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ انہوں نے کیا کہا کہ تم اور تمہارے, قرآن کہہ دے جتنے معبود ہیں وہ کیا ہیں, جہنم کا ایندھن. تو فوراً مشرکین مکہ نے ایک دم شور, او یہ تو سب میں, تو سب میں تو کون داخل ہے, عیسیٰ ابن, کیونکہ سب کلم ما تعبدون, ماں کہتے ہیں سب کے سب, جتنے بھی جھوٹے یعنی خدا ہیں جن کو تم نے خدا بنا لیا ہے وہ سب کے سب کیا ہیں, جہنم کا ایندھن. تو انہوں نے تو اب اتنا پروپیگنڈا کیا, پروپیگنڈے سے آدمی پریشان ہوتا ہے, تو صحابہ بھی کیا ہوئے پریشان, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کیا ہوئے پریشان. لوگ آنے لگے ان کا جواب دیں, یا رسول اللہ ان کی بات کا جواب دیں, تو عیسیٰ ابن مریم کو بھی. پھر قرآن کی آیت نازل ہوئی کہ ما ضربوہ لک الا جدلا, اے نبی یہ لوگ جو عیسیٰ ابن مریم کی مثال پیش کر کے قرآن پر اعتراض کر رہے ہیں ان کا مقصد حق کی تلاش نہیں ہے, پروپیگنڈا ہے, جدلا جھگڑا بڑائے جھگڑا, صرف کیا کرنا پروپیگنڈا. ان ہوا الا عبد انعمناہ علیہ, اس لیے کہ یہ بات تو پہلے سے طے شدہ ہے کہ عیسیٰ ابن مریم اللہ کے ایسے بندے ہیں جن پر ہم نے انعام کیا ہے, ان کو اس آیت کے مفہوم سے خارج کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ تو پہلے سے خارج ہیں, وہ تو انڈرسٹوڈ ہے. جو چیزیں طے شدہ ہوتی ہیں ان کو بار بار ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات, جو طے شدہ چیزیں ہوتی ہیں بھائی, یہ تو قرآن کلام کر رہا ہے نا, اللہ کلام کر رہا ہے, تو اللہ اپنے پیغمبر کو کیسے کہہ دے گا کہ وہ بھی جہنم کی آگ میں ہے. تو یہاں ماں میں عموم ہے مگر اتنا عموم نہیں ہے کہ جو پہلے سے طے شدہ ہے جن کا جنتی ہونا یقینی. اور اللہ نے پھر حضرت عیسیٰ کی مزید تعریف کی, فرمایا عام پیغمبروں کی طرح بھی نہیں ہے, وہ تو قیامت کی علامات میں سے, قرب قیامت میں اس طرح اشارہ کر دیا کہ قرب قیامت میں نازل ہونے والے پیغمبر بنی اسرائیل کے لیے ایک مثال تھے, معمولی پیغمبر بھی نہیں بلکہ بہت بڑے پیغمبر. تو ان کو الگ سے استثناء کرنے کی ضرورت نہیں تھی کہ انکم وما تعبدون الا عیسی ابن مریم حسب جہنم, اس یہاں الا لگانے کی یا لیکن یا لاکن لگانے کی ضرورت نہیں تھی, اس لیے کہ طے شدہ ہے. یہ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ بعض لوگ بے وقوفی میں کسی کے کلام کو پکڑ کے بتنگڑ بناتے ہیں اور بعض محض پروپیگنڈا کرنے کے لیے. تو پروپیگنڈا کرنے والے کہیں سے بھی کچھ نکال سکتے ہیں, اب پتہ ہمیں کیسے چلے گا کہ جب بولنے والا ہے اس کی مراد کیا ہے, وہ یہ کہ بولنے والے کے اپنے حالات, اس کے اپنے مسلک پہ آپ غور کرو. اگر وہ توحید پرست ہے, اگر وہ پیغمبروں پر ایمان رکھتا ہے, وہ خود پیغمبروں پر ایمان کی دعوت دے رہا ہے اللہ کا کلام, تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ وہ جس پیغمبر کو جگہ جگہ ان کی برات کا اعلان کر رہا ہے وہ اس پیغمبر کو جہنم کا ایندھن نہیں کہہ سکتا, یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ اسی پیغمبر کو کیا قرار دے رہا ہو کہ یہ جہنم کا ایندھن ہے, یہ ممکن نہیں ہے, یہ تو طے شدہ ہے. ایک صاحب مجھے کہنے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے ہر قسم کے اختیارات دیے تھے. میں نے کہا بھائی کیسے, انہوں نے کہا کہ قرآن مجید میں آتا ہے وہ اوتینہ من کل شیء, حضرت داؤد اور سلیمان علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ اے لوگو اللہ نے ہم پر انعام کیا, وہ اوتینہ من کل شیء, ہمیں سب چیزیں دی ہیں اللہ نے. کیا دیا ہے؟ سب چیزیں. یہاں بھی سب کے لفظ کو کیا سمجھا جا رہا ہے, جیسے سب اختیارات. تو انہوں نے کہا جب داؤد اور سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے سب چیزیں دے دی تو ہمارے نبی کو کیوں نہیں دیں گے اللہ تعالیٰ, اور سب میں سب داخل کر دیا یعنی ہر قسم کے اختیارات. میں نے کہا سب کا مطلب
دیکھو ہم جب یہ کہتے ہیں کہ تمام اختیارات وزیر اعظم کے پاس ہوں گے تو یہاں تمام کا مطلب اتنا تمام، جب ہم کہتے ہیں تمام اختیارات اللہ کے پاس ہیں، یہاں ہمارے کلام کا مطلب کچھ اور ہوتا ہے. جب ہم کہتے ہیں تمام اختیارات وزیر اعظم کے پاس ہوں گے، یعنی صدر صرف ربن کاٹنے کے لیے ہوا کرے گا، ٹھیک ہے نا، تو یہاں ہمارے ہاں تمام کا مطلب کچھ اور ہے. یہ لفظ بولنے میں کوئی پابندی ہے؟ کوئی ٹیکس لگ رہا ہے کیا؟ یہاں تمام کا مطلب کیا ہے؟ کچھ اور ہے. جب اللہ کے لیے بولا جائے گا کہ تمام اختیارات اللہ کے پاس، وہاں تمام میں واقعی تمام، اور یہاں جب بولا جائے گا کہ تمام اختیارات وزیر اعظم کے پاس ہیں تو یہاں تمام یہ دوسروں کی نسبت سے تمام. کیا مطلب؟ پہلے اختیارات صدر کے پاس بھی ہوتے تھے، فلاں کے پاس بھی ہوتے تھے، اب وہ جو ان کے پاس ہوتے تھے وہ والے بھی کس کے پاس آ گئے ہیں؟ اس کے پاس آ گئے. یعنی وہ تمام جو وزیر اعظم کے پاس جو ممکنہ اختیارات ہو سکتے ہیں وہ والے اب کس کے پاس ہوں گے؟ وزیر اعظم. یہ مقصد ہوتا ہے. تو اللہ جب کہہ رہے ہیں کہ داؤد اور سلیمان علیہ السلام کو ہم نے تمام چیزیں دے دیں، یعنی وہ چیزیں تو بادشاہوں کے پاس ہوا کرتی ہیں. تمام بادشاہ اتنے مضبوط نہیں ہوتے کہ جو بالکل کھل کے بادشاہت کر سکیں. تو اللہ نے داؤد اور سلیمان علیہ السلام کو تمام اختیارات دیے. کیا مطلب؟ انہیں اپنی حکومت چلانے کے لیے، کوئی قانون نافذ کرنے کے لیے کسی سے پرمیشن لینے کی ضرورت نہیں تھی. اور وہ تمام دنیا کی نعمتیں، جو دنیا کی نعمتیں انسان کے حق میں سمجھی جاتی ہیں، وہ تمام نعمتیں اللہ نے ان کو دی تھیں. وہ نعمتیں جو انسانوں کو اللہ دینے کی عادت ہی نہیں ہے، یعنی اختیارات، وہ نعمتیں اللہ نے نہ ان کو دیں نہ کسی اور کو دیں. میں سمجھا پا رہا ہوں بھائی؟ تو آپ کسی کے بھی کلام کا مطلب جب لیں گے تو اسی کے سیاق و سباق میں. اور آخری بات کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. یہ جو بار بار المحند المفند کی بات لوگ کرتے ہیں، دیکھو ہمارا یہ نظریہ ہے کہ المحند المفند میں جتنے عقائد ہیں وہ غلط نہیں ہیں، صحیح ہیں. لیکن ساتھ ساتھ ایک بات یہ کہ جو اسلام کے بیسک عقائد ہیں نا، مکلف ہم صرف اسی کے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ توحید، ختم نبوت، رسالت، فرشتوں پر ایمان، جنت جہنم پر ایمان، اللہ کے مختار کل ہونے پر ایمان، اللہ کے علاوہ کسی کو اختیارات نہیں ہیں. یہ اسلام کے بیسک عقائد ہیں. اتنے عقائد اگر وہ رکھتا ہے تو محند المفند نہ بھی پڑھے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے، اور اس کو یہ بھی نہ پتا ہو کہ اس میں لکھا ہوا کیا ہے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے. محنت علی المفند میں کچھ عقائد تو ایسے ہیں جو متفقن علیہ ہیں، جس پر پوری امت کا کیا ہے؟ اجماع ہے. وہ اسلام کے بیسک ہیں. کچھ عقائد ایسے ہیں کہ جو جس پر امت متفق نہیں ہے. وہ علماء دیوبند کی ذاتی رائے تھی، تو وہ صحیح بھی ہو سکتی ہے اور غلط بھی ہو سکتی ہے. وہ علماء نے خود یہ بات لکھی ہے کہ اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ کوئی اس سے کیا ہو، متفق ہو. وہ صحیح بھی ہو سکتی ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے، لہذا اس میں کوئی اختلاف رائے کر سکتا ہے. لیکن وہ اس کو غلط نہیں کہہ سکتا، کیونکہ عقائد کی بھی دو قسمیں ہیں. ایک بنیادی عقائد، اس میں اختلاف کرو گے تو گمراہ، اور ایک کچھ عقائد وہ ہیں جن کا شریعت نے ہمیں ڈیٹیل میں بیان نہیں کیے، اس میں کوئی بھی نظریہ اختیار کیا جا سکتا ہے. جیسے میں نے یہ مسئلہ بیان کیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر سے جو مٹی ٹچ ہو رہی ہے وہ عرش سے افضل ہے. یہ لکھا ہے کس میں؟ المحند علی المفند میں. اس کا مقصد یہ نہیں کہ وہ اللہ سے بھی افضل مانتے ہیں، اس لیے کہ عرش کے اللہ کی جو ذات عرش پر ہے اس کی کیفیت ہمیں معلوم نہیں ہے. اس کو ہم یہ کہیں کہ اللہ کی ذات عرش سے ٹچ ہو رہی ہے. اگر ہم یہ کہتے ہیں نا اللہ کی ذات عرش سے باقاعدہ ٹچ ہو رہی ہے، پھر تو اللہ کے عرش کو قبر کی مٹی سے افضل ماننا ضروری تھا. لیکن علماء یہ کہتے ہیں کہ اللہ کی ذات عرش سے اس طرح سے ٹچ ہو رہی ہے نہیں ہو رہی، یہ ہمیں معلوم نہیں ہے، کیونکہ اللہ عرش پر ہے مگر کیسے ہمیں معلوم نہیں، جبکہ قبر کی جو مٹی کا نبی سے جو تعلق ہے وہ ہمیں معلوم ہے. تو اللہ کی عرش کی جو اللہ کی طرف نسبت ہے وہ مجہول ہے، جبکہ مٹی کی جو قبر نبی کی طرف نسبت ہے وہ کیا ہے؟ معلوم ہے. اب میں نے یہ بیان میں بات کہی تھی کہ یہ عقیدہ ہے پیچیدہ، پبلک کو اتنی گہرائی میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ علماء کی رائے تھی، انہوں نے لکھ دی. کوئی اس رائے سے اختلاف کرتا ہے تو بھی ٹھیک ہے، وہ کہتا ہے نہیں عرش زیادہ افضل ہے قبر کی مٹی سے تو بھی ٹھیک ہے، اور اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ عرش زیادہ افضل ہے یا قبر کی مٹی تو بھی ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے بارے میں آخرت میں سوال
بولو نا بھائی. نہیں ہاں یہ ضروری ہے کہ اللہ کی ذات وہ نبی سے افضل ہے, اتنا ایمان رکھنا ضروری. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو المحنت علی المفنت, ہمارے پاس درجنوں غیر مسلم آتے ہیں الحمدللہ جو رابطہ کرتے ہیں اسلام کے لیے. کسی کو بھی ہم یہ نہیں کہتے کہ جب تک المحنت علی المفنت نہیں پڑھو گے اسلام نہیں ہوگا تمہارا. کچھ چیزیں پیچیدہ ہیں, اور وہ کس عذر سے علماء نے لکھی تھی وہ بھی میں بیان میں ریکارڈ کرا چکا. آپ کہیں گے جب اتنی پیچیدہ چیزیں ہیں تو پبلک میں لانے کی ضرورت کیا تھی, وہ کس تناظر میں لکھی گئی ہیں وہ میں بیان میں ریکارڈ کرا چکا ہوں. تو المحنت علی المفند میں جو بیسک اسلام کے عقائد ہیں وہ تو سب مانتے ہیں, اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں ان میں کچھ جزیات میں علماء کا اختلاف ہے. تو ہم دونوں علماء کو کیا سمجھتے ہیں؟ جو علماء کہتے ہیں کہ عرش مٹی سے افضل ہے وہ بھی ٹھیک ہیں, جو کہتے ہیں کہ مٹی عرش سے کیا ہے افضل ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ نہیں عقیدے میں اختلاف جائز نہیں ہے, یہ غلط ہے. بنیادی عقیدوں میں اختلاف جائز نہیں ہے, عقیدوں کی جب باریکیوں میں جاؤ گے تو وہاں جب اتنی باریکی میں گھسو گے تو اختلاف بھی ہوگا. اسی وجہ سے ہم عوام کو وہاں تک جانے کی اجازت نہیں دیتے. یہ المحنت علی المفنت کا نام بھی میں نے زندگی میں کبھی ممبر پہ نہیں لیا ہوگا. یہ بھی اس لیے کہ بعض لوگوں نے فتنہ پھیلانے کے لیے اس کو اتنا ہائی لائٹ کیا کہ ہمیں جواب میں یہ کہنا پڑا, ورنہ میں نے درس نظامی کے دوران المحنت علی المفنت نہیں پڑھی. اگر ہمارے علماء سمجھتے کہ یہ اسلام کے بیسک بنیادی عقائد ہیں تو پھر ہمارے مدارس میں بطور نصاب یہ ہر مدرسے میں ہوتی ہے. میں نے 8 سالہ یا 9 سالہ جو بھی درس نظامی ہوتا ہے اس میں المحنت علی المفنت میں نے تو بعد میں پڑھی ہے. یہ تو اسلام کے جو بیسک عقائد ہیں وہ کہاں ملیں گے آپ کو؟ وہ ملیں گے العقیدۃ الطحاویہ میں. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ یہ کتاب یاد کر لیں. اسلام کے بیسک عقائد کہاں ہیں؟ امام طحاوی حنفی رحمہ اللہ تعالی دوسری یا تیسری صدی ہجری کے عالم تھے اور فقہ حنفی کو فالو کیا کرتے تھے, بہت بڑے محدث تھے. انہوں نے سب سے پہلے عقیدے پہ کتاب لکھی. اس لیے لکھی کہ عقائد تو اس سے پہلے بھی تھے لیکن وہ چاہتے تھے کہ ایک چیز ریٹن میں بولو بھائی آ جائے. اور اس میں کمال کی بات یہ ہے کہ انہوں نے شروع میں یہ لکھا ہے کہ میں جو عقائد اس میں ذکر کر رہا ہوں وہ ابو حنیفہ کا بھی عقیدہ ہے, ابو امام ابو یوسف کا بھی, اور امام محمد کا بھی رحمہم اللہ, ان تینوں کا یہی عقیدہ ہے. اور وہ جو انہوں نے متن لکھا ہے پوری دنیا میں وہ آج بھی پڑھایا جا رہا ہے. اس کو حناب جو امام احمد بن حنبل کے فالوورز ہیں وہ بھی پڑھتے ہیں, امام شافی کے فالوورز, کیونکہ اس میں سوائے ایک جزئیے میں کہ ایمان گھٹتا ہے یا بڑھتا ہے, اس کا بھی میں کبھی جواب دے چکا ہوں, وہ بھی ایک لفظی اختلاف ہے. تو باقی وہ تمام چیزوں میں کیا ہے؟ سیم ہے. یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب کی جو مدینہ یونیورسٹی اس میں بھی وہ کتاب پڑھائی جا رہی ہے, حتیٰ کہ اہل حدیث کے مدارس میں بھی وہ کتاب پڑھائی جا رہی ہے. تو وہ اسلام کی کیا ہے؟ بیسک ہے, اس پہ سب متفق ہیں. تو وہ بنیادی عقائد ہیں, لیکن وہ جو ایک بنیادی عقیدہ ہے جس پہ سب متفق ہیں اس کو چھوڑ کر ایک, مجھے ایک صاحب نے کہا کہ وہ ایک مشہور صاحب ہیں فتنہ پرست ٹائپ کی چیز ہیں, وہ انہوں نے کہا کہ مجدد الفسانی رحمہ اللہ تعالی نے یہ لکھا ہے یا شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ نے لکھا ہے, غالب مجدد الفسانی نے, کہ جو حنفی عالم تھے انہوں نے یہ لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب نازل ہوں گے تو فقہ حنفی کے مطابق فیصلہ کریں گے. اب لوگوں نے دیکھو, یہ دیکھو حنفی لوگ کیسے ہوتے ہیں, حضرت عیسیٰ کو بھی کیا بنا دیا حنفی, او ہو ہو توبہ توبہ, حنفی ایسے ہوتے ہیں, حنفی ایسے ہوتے ہیں. ایک پروپیگنڈا, یہ ہے وہ پروپیگنڈا جس کا میں ابھی ذکر کر رہا تھا. اللہ کے بندو, جہاں ایک حنفی عالم نے یہ لکھا کہ حضرت عیسیٰ فقہ حنفی کو فالو کریں گے, وہاں رد بھی کس نے کیا ہے؟ حنفی عالم نے کیا ہے. علامہ شامی رحمہ اللہ تعالی نے اس پہ لکھا ہے کہ یہ بات غلط ہے کہ حضرت عیسیٰ فقہ حنفی کو فالو کریں گے, صحیح ہے کہ وہ مجتہد ہوں گے, تو کسی ایک مخصوص فقہ کو فالو نہیں کریں گے. تو آپ صرف کسی حنفی عالم کی وہ عبارت جو جس سے پروپیگنڈے کا آپ کو موقع مل رہا ہے وہ تو ہائی لائٹ کر رہے ہیں, اور حنفی عالم نہیں اس کا جواب دیا, اس جواب کو آپ ہائی لائٹ نہیں کر رہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ جو میں نے بھی قرآن کی آیت پڑھی نا, بل ہم قوم خصمون, اللہ کہتے ہیں ان کا مقصد کیا ہے؟ جھگڑا کرنا, جھگڑا کرنا, امت میں اختلاف اور انتشار ڈالنا. ایک صاحب نے مجھے کہا فقہ حنفی کی فلاں کتاب میں یہ مسئلہ لکھا ہوا ہے, دیکھو کتنا بیہودہ. میں نے کہا جس کتاب میں لکھا ہوا ہے یہ حنفی نے لکھا ہے تو حنفی نے ہی اس پہ کیا کیا ہے؟ رد بھی کیا ہے. اس کے لیے ہمیں آپ کی ضرورت, بولو بھائی, نہیں ہے. آپ سے مشورے کی اور آپ کی رہنمائی کی, آپ کی گائیڈنس کی ہمیں ضرورت نہیں ہے, ہمارے ہی اکابر نے اس پہ رد کر چکے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اب
اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم ہر کلپ پہ بیٹھ کے کلپ بازی کلپ بازی کلپ بازی کلپ بازی, اور بھی غم زمانے میں محبت کے سوا. لوگوں کو خود ہی اتنی ایک سمجھ ہونی چاہیے. ہاں یہ ایک سوال ہوگا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب کسی فقہ کو فالو نہیں کریں گے تو آپ پھر کیوں کسی فقہ کو فالو کر رہے ہیں؟ کیا خیال ہے بھائی؟ ایک صاحب نے مجھے کہا حضرت عیسیٰ ابن مریم جب غیر مقلد ہوں گے تو آپ کیوں مقلد ہیں؟ میں نے کہا حضرت عیسیٰ کے بارے میں قرآن آتا ہے وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, اللہ نے حضرت عیسیٰ کو کتاب کی تعلیم یعنی قرآن کی تعلیم دی ہے. جمہور اس طرف گئے ہیں, اور قرآن حدیث کے بغیر ممکن نہیں ہے, اور قرآن اور حدیث کا نچوڑ ہے فقہ میں. تو حضرت عیسیٰ کو تمام دینی علوم اسلامی علوم اللہ دے کر بھیجیں گے, لہذا وہ مجتہد ہوں گے. ہم تقلید کے قائل ہیں آپ جیسے لوگوں کے بارے میں, اور اپنے جیسے جاہلوں کے بارے میں. آپ کہہ سکتے ہیں اپنے آپ کو جاہل کہہ رہے ہیں, تو ہم آپ کے مقابلے میں اپنے آپ کو جاہل نہیں کہہ رہے, ہم مجتہدین کے مقابلے میں اپنے آپ کو جاہل. آپ کے مقابلے میں بہت پڑھے لکھے ہیں الحمدللہ, مجتہدین کے مقابلے میں ہم کیا ہیں؟ ابو حنیفہ کے مقابلے میں زیرو ہیں, امام شافعی کے مقابلے میں زیرو ہیں. تو اسی طرح جب حضرت عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے تو ان کے علم کے مقابلے میں ہم کیا ہوں گے؟ زیرو. تو ہم اس وقت امام ابو حنیفہ کی تقلید چھوڑ کے کس کی تقلید شروع کر دیں گے؟ حضرت عیسیٰ کی. تو پہلے بھی مقلد تھے, بعد میں مقلد رہیں گے. پہلے ایک مجتہد کی کر رہے تھے, جب اس سے افضل آ گیا تو اس کو بولو بھائی چھوڑ دیں گے. مسئلہ آپ کے ساتھ ہوگا. اس وقت آپ نے علمی کتابی کی تقریریں شروع کر دیں اور حضرت عیسیٰ کے فتوے کی تقلید نہیں کی آپ نے, وہ بتا رہے ہیں کہ یہ جائز ہے. آپ کے میں علمی کتابی ہوں, میں کسی کو فالو بولو بھائی نہیں کرتا, تو پھر آپ کے ساتھ معاملہ کیا ہو جائے گا؟ تو اس وقت حضرت عیسیٰ جب نازل ہوں گے تو امت کو مسائل میں ان کی تقلید بولو نا کرنی پڑے گی. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو ہم عوام کے لیے تقلید کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. مجتہد کی تقلید کرے گی عوام, نہیں کرے گی تو پھر 15ویں صدی کے لوگوں کی تقلید کرنی پڑ جائے گی ان کو. تو کافی باتیں ادھر ادھر کی کھچڑی پکا دی آج میں نے. ایک چھوٹا سا اعلان کرنا ہے کہ میرا اگلے یا اگلے سے اگلے ہفتے سفر ہے عمان کا. یہ جو میں سفر کا کی اناؤنسمنٹ کرتا ہوں, یہ جو لوگ مجھے انوائٹ کرتے ہیں ان کی طرف سے ہوتا ہے کہ آپ یہ اعلان کریں. یو اے ای میں اعلان کرنا ممکن نہیں ہے کیونکہ وہاں اتنے بڑے پیمانے پر بیانات ممکن نہیں ہیں, لیکن باقی علاقوں میں چونکہ عمان کی گورنمنٹ کی طرف سے الحمدللہ باقاعدہ پرمیشن مل گئی ہے بیانات کی, وہاں کے جو محکمہ اوقاف ہے اس کی طرف سے باقاعدہ پرمیشن مل گئی ہے, تو ان ساتھیوں نے مجھے اصرار کیا کہ آپ یہ اعلان کر دیں تاکہ عمان میں جو لوگ ہیں ان کو پتہ چل جائے اور وہ بیانات میں جمع بول لو نا کیا ہو رہا ہے ہو سکیں. تو اس لیے اعلان کر رہا ہوں, شو مارنے کے لیے نہیں کر رہا. ایک صاحب نے میرے ہانگ کانگ میں نے لائیو کوریج دکھائی تو کسی تبصرہ کیا تھا ایسا لگ رہا ہے دنیا زندگی پہلی دفعہ ہانگ کانگ گئے ہیں. وہ غریب آدمی کے پاس ایک دم پیسہ آ جائے تو وہ ایک دم جیکٹیں پہن کے یوں گھوم رہا ہوتا ہے, تو ہر چیز دکھا رہے. تو میں کہیں کسی دوسرے ملک میں جا کے جب کوئی لائیو کوریج کرتا ہوں تو اس میں کوئی سبق کی چیز ہوتی ہے تو وہ دکھا رہا ہوتا ہوں. یہ مقصد نہیں ہوتا کہ میں کہاں گیا ہوا ہوں. ہانگ کانگ کو ٹھیک ہے بہت اچھا ملک ہے, اتنا بھی اچھا نہیں ہے کہ ہم وہاں جا کے شو ماریں. صحیح ہے نا کہ میں یہاں آیا ہوں, اور شو مارنے کے لیے اتنا کافی ہے کہ آدمی وہ فیس بک پہ ڈال دیں. تو شو مارنے کے لیے نہیں ہے, نیتوں پہ ڈاکہ مت ڈالا کرو. تو کوئی اور یہ مجھے تجربہ ہوا ترکی جا کے. ترکی میں جب ہم نے لائیو کوریج کی وہاں کے تاریخی مقامات دکھائے تو بڑا لوگوں نے بہت زیادہ اس کو اب تک لوگ کہہ رہے ہیں بہت فائدہ ہوا تھا, تاریخی چیزیں پتہ چل گئیں. تو اب کہیں سفر ہوتا ہے تو میں کوشش کرتا ہوں بھائی کہیں کوئی عبرت, جیسے ہانگ کانگ میں اسلام کتنی تیزی سے پھیل رہا ہے, جہاں بھی مجھے اس قسم کی کوئی چیز ملی تو میں نے وہ فوراً لائیو دکھا دی کہ لوگوں کے حوصلے کیا ہوں, بلند ہو کے یار یہ صفائی ستھرائی بے انتہا ہے وہاں پہ. تو میں وہ سمندر کے کنارے بیٹھا ہوا تھا, پتھروں میں میں نے دکھایا کہ یار ایک ٹافی کا پنی نظر نہیں آ رہی, یہاں ساحل سمندر جو ہے ہی تفریحی مقامات. تو ہمارے یہاں بھی کیا حالات ہیں آپ جا کے دیکھو ساحل سمندر میں. ساحل سمندر پہ لڑکیاں دیکھنے نہیں گیا تھا میں الحمدللہ, اور جس وقت پہ گیا وہاں پر خواتین بھی اس وقت کوئی بھی نہیں تھا, اور اگر پھر بھی کوئی آ گیا تو بھائی میرا اللہ نے مرد کو یہ تھوڑی کہا ہے کہ کہیں بھی نہ, عورتیں تو ہر جگہ ہی ہیں نا. ہاں آپ اگر طارق روڈ شاپنگ کرنے کے لیے جا رہے ہو یا لڑکیوں کو دیکھنے کے لیے جا رہے ہو یا آپ کے دل کا حال اللہ ہی جانتا ہے. اب کوئی بھی طارق روڈ پہ گھوم رہا ہے آپ کو یہاں کیوں گھوم رہے ہو مولوی صاحب, یہاں ڈیفینس میں کی لڑکیوں کو دیکھنے کے لیے آئے ہو؟ تو بھائی ہو سکتا ہے واقعی لڑکیاں دیکھنے کے لیے آیا ہو کوئی, لیکن یہ بھی ممکن ہے کہ وہ اس لڑکیوں کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے وہاں پہ نا. تو تفریحی مقامات دنیا میں جہاں بھی آپ جاؤ گے کچھ نہ کچھ
وہ تو جب تک اسلامی حکومت نہیں آتی، یا تو پھر گھر میں ہاتھ بند کر کے بیٹھ جاؤ. اور سفر سے انسان کا ظرف بڑھتا ہے، اسے نالج ہوتی ہے، دنیا کی معلومات پتہ چلتی ہیں. اور ویسے بھی میرے بھائی، اگر خدا نخواستہ کوئی ساحل سمندر پہ لڑکیاں ہی دیکھنے کے لیے جا رہا ہے تو پھر مولوی صاحب کے ساتھ تھوڑی جائے گا وہ، اور لائیو کوریج تھوڑی، وہ تو چھپڑ میں جائے گا اور پتلی گلی سے نکلے گا. وہ چاہے گا کسی کو پتہ ہی نہ چلے، وہ اناؤنس تھوڑی کرے گا، وہ لائیو کوریج تھوڑی دے گا. ٹھیک. تو وہی بات ہے کہ مثبت سوچو گے تو انشاءاللہ فائدہ ہوگا، نیگیٹو کی کوئی انتہا نہیں ہے. اور لوگ شو بھی مارتے ہیں اس میں، ایسا بھی کرتے ہیں، مگر ہم اس کے مکلف نہیں ہیں کہ لوگوں کے دلوں کے حال کو جا کے ٹٹولیں. تو وہ تفریحی مقامات میں جو فائدے کی چیز ہوتی ہے، یہ کوئی ہانگ کانگ کی صفائی بے انتہا. میں کہہ رہا تھا یار، ہماری قوم بھی کاش اسی طرف آ جائے. میں نے ایئرپورٹ سے پہ جاتے ہوئے ایک منظر دیکھا کہ فٹ پاتھ پہ ایک کتے نے پوٹی کر دی. جب اس نے پوٹی کی ہے تو میں نے دیکھا کہ وہ فٹ پاتھ پہ گند ہو گیا. تو میں نے کہا یار، یہ ایک گھاس کا تنکا بھی مجھے کہیں فٹ پاتھ پہ نظر نہیں آیا، تو یہ اتنا بڑا گند کا کیا ہوگا. تو میں حیران ہوا، ایک خاتون نے ٹیشو پیپر نکالا، اس پوٹی کو صاف کیا. میں اس کی لائیو ویڈیو بنانے والا تھا، مگر میں نے کہا پبلک کتے کو نہیں دیکھے گی اور پوٹی کو نہیں دیکھے گی، خاتون کو دیکھے گی. اور دیکھ تو ویسے ہی رہے ہیں، یعنی جان کر نہیں، بازاروں میں نظر پڑ رہی ہے. کب کوئی نیٹ پر پروگرام دیکھتے ہیں، کوئی نہ کوئی تصویر آئی جاتی ہے، اس پہ کچھ نہیں ہوگا. میرے خلاف ایک کلپ آئے گا، اس نے ہانگ کانگ کی عورت ہمیں دکھائی. حالانکہ میں عورت نہیں، کتا دکھا رہا ہوں آپ کو، اس کی پوٹھی دکھا رہا ہوں. اب عورت ضمناً آ رہی ہے تو آپ تھوڑا خود نظر کی حفاظت کر لو. لیکن میں نے نہیں بنائی، حالانکہ بڑا سبق تھا اس میں، میں نے نہیں بنائی. میں نے کہا نہیں چھوڑیں گے بھائی، یہ افورڈ نہیں کر پاؤں گا، پھر کلپ پہ فیک کلپ آئے گا وضاحتی بیان. تو میں نے لوگوں نے، میں نے خود دیکھ لو جتنا دیکھنا ہے، یعنی کتے کو، اس کو نہیں. تو وہ پھر پوٹی اس نے اٹھا کے، اور ڈسٹ بن بھی اس کی الگ بنی ہوئی ہے، بلی کی پوٹیوں کی اور ان کی. اور پھر کمال کی بات ہے کہ پانی اس پہ ڈال کے اس کو باقاعدہ رگڑا ہے اس نے. آج کل تو بعض خواتین، سب نہیں، گھر میں بچہ پوٹی کر دے تو یہ کچھ نہیں ہو، سب نہیں بھائی، کچھ چند ایک اتنی صفائی نہیں کر رہی، چند ایک. تو وہ باقاعدہ صاف کی. تو میں نے پھر بعد میں پوچھا، میں نے کہا یار اتنے نیک کیسے پیدا ہو گئی ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ قانون بہت مضبوط ہے، کیمرے لگے ہوئے ہیں، اگر یہ نہ اٹھاتی تو اتنا بڑا جرمانہ ہوتا نا اس کے اوپر، اس کی نسلوں کو یاد رہتا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ حکومت، چلو قانون کی مضبوطی ہو یا کسی بھی طرح سے ہو، لوگوں میں ایک اویئرنیس پیدا ہو گئی نا، ملک تو صاف ہو گیا. ہمارے ہاں جو طالب علم تکبیر اولیٰ جس کی فوت ہوتی تھی، جامعہ میں قانون تھا، وہ 5 روپے صدقہ کرے گا یا 10 روپے، اور وہ صدقہ پھر غریبوں پہ ہی خرچ کیا جاتا تھا اس کی اجازت. تو اس سے تکبیر اولیٰ سے کسی کی نماز نہیں چھوٹتی تھی. تو ہمارے ایک استاذ نے بتایا، دیکھو ہمارے یہاں سب تکبیر اولیٰ سے نماز پڑھتے ہیں. انہوں نے کہا یہ تو پیسوں کے جرمانے لگ رہا ہے نا اس لیے. تو انہوں نے کہا بھائی کچھ بھی لگ رہا ہے، لیکن نماز تو ہو رہی ہے نا، تو یہ بھی تو ایک مثبت چیز ہے. چلو سزا کے ذریعے یا کسی بھی طریقے سے سب کو نماز پہ تو لے آئے، پھر وہ پیسے واپس طلبہ کو ہی دے دیے جاتے تھے. وہ مالی جرمانہ شریعت میں جائز نہیں ہے، چند شرطوں کے ساتھ، وہ پھر ابھی ٹاپک نہیں ہے. تو اسی طرح قانون مضبوط کر کے یا کسی بھی طریقے سے، ملک تو صاف کر دیا نا، تو ہم بھی تو انسان ہیں، ہم ایسا قانون کیوں نہیں بناتے، ہم کیوں مضبوط نہیں کرتے، ہم کیوں اپنی آگے اولاد کو تربیت نہیں دیتے؟ ہمارے تو مذہب میں صفائی کیا ہے، نصف ایمان ہے. تو کوئی بھی ایسی تحریک چلا کرے صفائی کی، حکومت چلا رہی ہو، کوئی بھی چلا رہا ہو، محلے والے، اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا کریں. تو صفائی سے ہی کسی قوم کا، جب بھی کسی کے گھر جاتے ہیں سب سے پہلے یہی دیکھتے ہیں نا، صاف ستھرا ہے یا نہیں، باقی چیزیں تو بعد میں نظر آتی ہیں. تو یہ جو لائیو کوریج میں کرتا ہوں لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے، جس نے دیکھنا ہے دیکھے، نہیں دیکھنا نہیں دیکھے. اس میں بعد سے ابے تبے بھی آ جاتا ہے، وہ غیر ضروری چیزیں بھی بعض دفعہ آ جاتی ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں یہ ڈبل بسیں کیوں دکھا رہے ہو ہمیں، اوپر بس کٹ رہے ہیں، وہ بھائی وہ آ گئی اتفاق سے. اور بعض دفعہ لائیو کوریج میں نہیں کر رہا ہوتا، وہ کسی اور کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے، وہ چلا دیتا ہے. تو حالانکہ وہ ایسی چیز نہیں ہوتی جس کو لائیو کیا جائے، لیکن وہ چلا دیتا ہے. تو ان پہ بھی میں بہت زیادہ پابندی لگاؤں تو وہ بھی ٹھٹر جائیں گے، ٹھٹرا ہوا آدمی کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو عمان سفر ہے، جو بھی عمان کے لوگ ہیں وہاں بیان کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں. تو میں وہ جو بیانات وہاں پر انشاءاللہ بڑے پیمانے پر ہوں گے، کیونکہ حکومت نے باقاعدہ محکمہ اوقاف نے پرمیشن دے دی ہے. تو انشاءاللہ وہاں بیانات ہوں گے، جو بھی عمان میں بیان سنتے ہیں وہ رابطہ کر سکتے ہیں. کن سے رابطہ کرنا ہے؟ تو وہ جو ہمارے میزبان ہیں ان کا نمبر ہم انشاءاللہ فیس بک پہ ڈال دیں گے. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و